बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अला इन्ना औलिया अल्लाहि ला ख़ौफ़ुन अलैहिम व ला हुम यहज़नून इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। इमामुल औलिया सैयद अली हुजवेरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, ऐ मेरे मुरीद दुरूद पाक को अपना वजीफ़ा बना कि दुरूद पाक के बाद जो भी दुआ खालिक अर्ज़ व समावात रब्बिल लम यदल मालिक व मौला खालिक व इला पाक रूहों और पाक फरिश्तों के पाक परवरदिगार से मांगी जाए वो कबूल फरमाता है। दुरूद हजवेरिया अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिही मुहम्मदिन वालिही व अस्हाबिही व अज़वाजिही अजमईना वसल्लिम तस्लीमन कसीरन कसीरा। हज़रत दातागंज बख्श अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह ने कश्फुल माजूब के इब्तदा में दुरूद पाक का एक हिस्सा लिखा और एक हिस्सा इंतहा में लिखा और अपने मुरीदीन को हुक्म दिया कि कोई काम भी दुरूद पाक के बगैर ना शुरू किया जाए। इवन के खाना भी खाएं तो दुरूद पाक पढ़ लिया करें, दुरूद पाक ज़रूर पढ़ लिया करें। दुरूद पाक ही ऐसा है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब पर्ची डालेंगे ना हमारे मीज़ान में, तो हमारा मीज़ान जो है नेकियों का पल्ला बिल्कुल ज़मीन के साथ लग जाएगा। और पूछेगा वो बंदा कि यार आप कौन है, तो आप फरमाएंगे मैं तेरा नबी। फरमाया ये पर्ची कौन सी डाली है? फरमाया दुनिया में जो दुरूद पाक पढ़ा करता था, दुनिया में जो दुरूद पाक पढ़ा करता था। बस अल्लाह हमें दुरूद पाक पढ़ते पढ़ते ही दुनिया से ले जाए, पढ़ते पढ़ते ही दुनिया से ले जाए। इंटरनेट के जरिए 10 से कश्फुल माजूब देखने वाले नाज़रीन और तमाम हाज़रीन को 28 जनवरी 2022 24 जमादी सानी 1443 हिजरी जुम्मा मुबारक। अल्लाह जुम्मा हमारे लिए सादत का दिन कर दे, हमारी मौत का दिन अल्लाह जुम्मा कर दे। कहते हैं कि बगैर हिसाब के बख्शा जाएगा जुम्मे वाला, बगैर हिसाब के बख्शा जाएगा। अल्लाह पाक हमें जो, और साथ अगर रमज़ान हो तो फिर तो सोने पे सुहागा, फिर तो जाना तो है दुनिया से, सोने पे सुहागा है। इस बारगाह में बैठे हुए हम सब की दुआ है कि हमें रमज़ान का महीना और जुमे का दिन अता फरमा दे, हमें रमज़ान का महीना और जुमे का दिन अता फरमा दे। दर्स नंबर 337 मौजू हज़रत मंसूर खलाज रहमतुल्लाह अलैह के नज़दीक तौहीद। शजरा नसब पहले पढ़ते हैं, मेरे साथ साथ पढ़ें, आपको भी याद हो जाएंगे। हज़रत दातागंज बख्श अली हजवेरी बिन सैयद उस्मान बिन सैयद अली बिन सैयद अब्दुल रहमान बिन सैयद शाह शुजा बिन सैयद अबुल हसन अली बिन सैयद हुसैन असगर बिन सैयद जैद बिन सैयद इमाम हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बिन अली उल मुर्तज़ा शेर खुदा फातिह खैबर। हज़रत दातागंज बख्श अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह का सिलसिला नसब 8 वास्तों से हज़रत अली उल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मिलता है। बिल्कुल करीब के सूफ़ी हैं, करीब के सूफ़ी। शजरा तरीक़त हज़रत दातागंज बख्श अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह, इनके शेख अबुल फ़ज़ल मोहम्मद बिन हसन खुतली रहमतुल्लाह अलैह, उनके शेख अबुल हसन खुसरी रहमतुल्लाह अलैह, उनके शेख अबू बकर शिबली रहमतुल्लाह अलैह, उनके शेख जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह, उनके शेख सरी सक्ती रहमतुल्लाह अलैह, उनके शेख मारूफ करही रहमतुल्लाह अलैह, उनके शेख दाऊद ताई रहमतुल्लाह अलैह, उनके शेख हबीब अजमी रहमतुल्लाह अलैह, उनके शेख हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह, उनके शेख अली उल मुर्तज़ा शेर खुदा फातिह खैबर। हज़रत दातागंज बख्श अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह का सिलसिला तरीक़त 9 वास्तों से हज़रत अली उल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मिलता है। दायां हाथ भी मौला अली के हाथ में है, बायां हाथ भी मौला अली के हाथ में है। अपने दर्स की तरफ आ जाएं। दर्स नंबर हमारा 337 है और मौजू मंसूर खलाज रहमतुल्लाह अलैह के नज़दीक तौहीद। हज़रत दातागंज बख्श अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह ने जो कॉल दिया हज़रत मंसूर खलाज रहमतुल्लाह अलैह का, उसका मतलब ये है कि अल्लाह ताला को यकता जानो, मुनफरिद ना जानो। तफरीद का रद्द किया। तफरीद का मतलब होता है मुनफरिद, अलहदा सब से। वो कहते नहीं वो अलहदा सब से नहीं है, वो है ही एक, बस वो यकता है, वो यकता है। अलहदा सब से कोई और भी हो सकता है, लेकिन वो यकता है। आप फिर इस तरह इस बात को समझेंगे। हज़रत मंसूर खलाज रहमतुल्लाह अलैह का कौल, हज़रत मंसूर खलाज रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, अव्वलु कदमिन फित तौहीदी फना तफरीद। तौहीद के मैदान में इंसान का पहला कदम यह है, अल्लाह ताला अपने हकीकी और साफ में मुनफरिद नहीं बल्कि यकता है। अल्लाह अपने दाता साहब फरमाते हैं, मंसूर खलाज रहमतुल्लाह ने क्या फरमाया कि अल्लाह ताला अपने औसाफ में मुनफरिद नहीं, यकता है, यकता वादा शरीक है, उस जैसा कोई दूसरा है ही नहीं, दूसरा है ही नहीं। इसकी वजह यह है, तफरीद कहते हैं फ़र्क करने को, फ़र्क करने को। एक मुश्किल जुमला, आप समझ जाएंगे इंशाल्लाह ताला। इसकी वजह यह है, तफरीद में कई खराबियों से जुदा होने का हुक्म आता है। तफरीद, जो शख्स अलहदा होना चाहता है ना, वो कई खराबियों से जुदा होगा तो अलहदा होगा, लेकिन अल्लाह ताला में कोई खराबी है ही नहीं, वो तो पाक है हर चीज़ से। इसकी वजह यह है, तफरीद में कई खराबियों से जुदा होने का हुक्म आता है, जबकि तौहीद किसी ज़ात की वहदानियत का इकरार करने का नाम है। तौहीद किसी ज़ात की वहदानियत का इकरार करने का नाम है। और
نام ہے، اس لیے تفرید میں غیر ثابت کرنا ممکن ہو سکتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی اور میں اس صفت کو تسلیم نہیں کیا جا سکتا، یعنی توحید کو تسلیم نہیں کیا جا سکتا۔ اس لیے تفرید مشترک ہوگا جو ممکن اور واجب، یعنی دونوں میں، حادث میں بھی اور قدیم میں بھی یہ صفت پائی جا سکتی ہے۔ اس لیے تفرید کو فنا کر دینا، وہاں صرف توحید ہے، دونوں پر صادق آ سکتا ہے، لیکن توحید کیونکہ شرک کو مسترد کرتی ہے، اس لیے توحید میں پہلا قدم یہ ہوگا کہ شرک کی نفی کی جائے۔ داتا صاحب فرماتے ہیں کہ اس بات کی نفی کی جائے کہ اللہ کے سوا کوئی نفع نقصان دے سکتا ہے، تصور بھی نہیں ہے اس چیز کا، نفع اور نقصان دینے والی بس ایک ہی ذات ہے۔ جب یہ یقین دل میں پختہ ہو کے بیٹھ جائے تو بندہ پھر کسی سے نہیں ڈرتا، نہ کسی برے خواب سے ڈرتا ہے، نہ کسی انسان سے ڈرتا ہے، نہ کسی جانور سے ڈرتا، کسی سے نہیں ڈرتا۔ اس کو یقین ہوتا ہے کہ نقصان ہونا ہے تو ادھر سے ہی ہونا ہے، نفع ہونا ہے تو ادھر سے ہی ہونا ہے۔ وہ بس پھر اسی کی جو ہے نا وہ خوش آمد، یعنی کہ اس کی بندگی اور تعریف میں لگ جاتا ہے، بندوں سے اس کا کنارہ ہو جاتا ہے، اور یہ توحید کی منزلیں پھر طے کرنی شروع کر دیتا ہے۔ اور کیا فرمایا؟ توحید میں پہلا قدم یہ ہوگا کہ شرک کی نفی کی جائے، تو راستے میں سے مزاج کو بھی ہٹا دیا جائے۔ داتا صاحب فرماتے ہیں کہ اپنے مزاج کو بھی راستے سے ہٹا دیا جائے، کہ بس یہی سمجھا جائے کہ جو کچھ ہے میرا رب ہے، اور جو کچھ ہو رہا ہے میرے رب کے حکم سے ہو رہا ہے۔ برائی آتی ہے اس کو بھی خندہ پیشانی سے برداشت کرے، اور جو اچھائی آتی ہے اس کو بھی خوش دلی سے برداشت کرے۔ راستے میں سے مزاج کو ہٹا دیا جائے، کیونکہ توحید کے میدان میں مزاج کا موجود ہونا اس طرح ہوگا جیسے کہ چراغ کی روشنی میں راستہ تلاش کیا جائے۔ یعنی کہ اگر ہم اپنے مزاج کو نہیں ہٹائیں گے نا، تو پھر اس کا مطلب یہ ہوگا کہ ہم چھوٹے سے دیے سے راستہ تلاش کر رہے ہیں جو ممکن نہیں ہے۔ جب تک یہ ہمارا مزاج ہمارے درمیان سے نہیں ہٹے گا اور اللہ کی طرف ہماری مکمل توجہ نہیں ہوگی، داتا صاحب فرماتے ہیں اس وقت تک ہم توحید والے نہیں ہو سکتے۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، پچھلے زمانے میں ایک شخص ایسا تھا جو صرف توحید کا عقیدہ رکھتا تھا۔ توحید کا عقیدہ کیا؟ کہ اللہ ہے، اس کو محسوس کرنا، اس کو پختہ کر لینا کہ اللہ ہے۔ جب آپ نماز پڑھتے ہیں تو سجدے کی جگہ پہ دھیان رکھا کریں، لفظ اللہ یا خانہ کعبہ وہاں لے آیا کریں۔ یہ نہ سمجھیں کہ خانہ کعبہ وہاں آ گیا تو بے ادبی ہے، یہ تصور میں لانا ہے آپ نے۔ پھر اس پہ نظر جما لیں، اس کو مراقبہ بولتے ہیں، مراقبہ۔ اصل مراقبہ یہی ہے، نماز والا مراقبہ۔ جب آپ کھڑے ہیں، ثنا پڑھ رہے ہیں، پورا فاتحہ پڑھ رہے ہیں، نظر کو جما کے رکھیں اور اپنے مالک کو اپنے آگے حاضر رکھیں اور مالک کے آگے خود حاضر رہیں، اپنی توجہ کو برقرار رہیں اور وسپرنگ کریں۔ جب آپ الحمدللہ پڑھیں، کوئی پڑھیں تو اتنا پڑھیں کہ آپ کے کان ضرور سنیں۔ اگر آپ اس طرح پڑھیں گے تو آپ کے کان جب سنیں گے تو آپ کی توجہ بڑی مضبوط ہوگی نماز میں، آپ کا دھیان ادھر ادھر نہیں ہوگا، کیونکہ آپ خود بھی سن رہے ہوں گے اور دیکھ رہے ہوں گے کہ سامنے میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے۔ اور ایک اگر یہ نہیں تصور بنتا کہ میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے تو وہ تو آپ کو دیکھ ہی رہا ہے۔ آپ اگر اس کو نہیں دیکھ رہے، اتنا مشاہدہ نہیں بنتا، تو یہ تو نبی پاک نے فرمایا کہ وہ تو آپ کو دیکھ رہا ہے۔ اور جب وہ دنیا سے، اس نے اپنے بچوں کو وصیت کی، جب میں مر جاؤں تو مجھے جلا دینا، میری خاک کو آدھی ہوا میں اڑا دینا اور آدھی پانی میں بہا دینا، مجھے جلا کے، مجھے پیس کے آدھا ہوا میں اڑا دینا، آدھا پانی میں بہا دینا۔ جب ایک دن وہ آیا تو اس کی آل اولاد نے اس کو، جب وہ فوت ہوا، اسی طرح اس کی وصیت کے مطابق آدھا پانی میں بہا دیا، آدھا ہوا میں اڑا دیا۔ اللہ رب العالمین کل بروز قیامت حکم فرمائیں گے، نبی کریم نے فرمایا ہوا کو بھی کہ جو تو نے وصول کیا تھا واپس کر، پانی کو بھی حکم دیں گے جو تو نے وصول کیا تھا واپس کر۔ جب اس کو دوبارہ کھڑا کیا جائے گا، اللہ پوچھے گا تو نے ایسا کیوں کیا؟ تو وہ کہے گا یا اللہ میں تجھ سے ڈر گیا تھا، یا اللہ میں تجھ سے ڈر گیا تھا۔ اللہ کہے گا جا میں نے تجھے بخش دیا، کوئی عمل نہیں تھا اس کے پاس۔ یا اللہ میں بڑا گناہ گار تھا، مجھے تجھ سے شرم آ گئی، مجھے تجھ سے بڑی حیا آتی تھی، تو میں نے اس لیے یہ وصیت کی، میں تجھ سے ڈر گیا۔ اللہ پاک فرمائیں گے جا تیری بخشش فرمائی۔ اللہ رب العالمین ہمیں توحید کو صحیح طرح سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ داتا گنج بخش علی جوہری رحمۃ اللہ علیہ چاہتے ہیں کہ میرا ہر مرید ہر وقت اللہ کے مشاہدے میں رہے، اللہ کو اپنے ساتھ قریب محسوس کرے۔ جب ہم اللہ کو اپنے ساتھ محسوس قریب کریں گے تو ہم پھر کوئی گناہ نہیں کر سکتے، ہمیں شرم آئے گی، اور اگر خدا نہ خواستہ ہو بھی جائے گا تو ہم جلدی سے توبہ کریں گے اور اللہ کی بارگاہ میں شرمندہ ہو جائیں گے۔ اللہ رب العالمین کو توبہ کرنے والے بڑے پسند ہیں۔ اللہ فرماتا ہے کہ اگر توبہ کرنے والے نہ رہیں نا تو میں دنیا ہی ختم کر دوں، پھر ایسے لوگ پیدا کروں جو گناہ کریں، توبہ کریں، مجھ سے اپنے بارے میں مغفرت چاہیں اور مجھ سے آسانیاں مانگیں۔ اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں حاضر ہو جائیں،
اور دل سے اللہ کی بارگاہ میں توبہ کریں۔ رسول معظم محتشم مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جب کوئی بندہ اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہے دل سے تو اللہ تعالیٰ اس کو ایسے ہی کر دیتا ہے جیسے ابھی پیدا ہوا ہے، گناہ معاف ہو جاتے ہیں، حق باقی رہ جاتے ہیں۔ یا اللہ سید حجویر کی چوکھٹ پہ ان بزرگ قریشی بزرگوں کے صدقے، جملہ تمام بزرگوں کے صدقے، اللہ تجھے بزرگوں کی بڑی حیات دی ہے، تیری بارگاہ میں ہم توبہ کرتے ہیں یا اللہ تو ہماری توبہ قبول فرما۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لی خمسۃ اطفی بہا ہر الوباء الحاتمہ المصطفیٰ والمرتضیٰ وابناہما والفاطمہ۔ اے اللہ ہمارے دلوں کو سکون اور اطمینان کا باعث بنا دے۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ ونور عرشہ وزینت فرشہ محمد وآلہ واصحابہ وازواجہ اجمعین وسلم تسلیما کثیرا کثیرا۔